अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बेहद फज़्ल व करम से और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नलाइन मुक़द्दसा के साया से आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर होने का मौका मिला। आका अलैहिस्सलाम की विलादत व सादत के हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान जो कि रहमतुल लिल आलमीन है, उस पर हम रोज़ाना की बुनियाद पर बात करते हैं। और ये गुफ्तगू हम इमामुल उम्मा शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी मदाज़िलाहुल आली की किताब अल वफ़ा फ़ी रहमतिन नबी मुस्तफ़ा से करते हैं। आज इसी किताब के चैप्टर 11 पर बात करेंगे और आका अलैहिस्सलाम के सरापाए रहमत होने के एक नए पहलू पर इंशाअल्लाह हदीस मुबारका का कुछ गुलदस्ता जो है वो हम पढ़ते हैं। आका अलैहिस्सलाम मुनाफिकीन के लिए कितने रहीम और शफीक थे, इसके हवाले से हदीस मुबारका है कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि आका अलैहिस्सलाम माल गनीमत की तकसीम फरमा रहे थे कि अब्दुल्ला बिन ज़िल खवैसिरा तमीमी आया और कहने लगा, या रसूलल्लाह, इंसाफ से तकसीम कीजिए। इसके इस तान पर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तेरा नास हो, अगर मैं इंसाफ नहीं करता तो फिर और कौन करता है। इस पर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जलाल में आ गए और आका अलैहिस्सलाम से फरमाया कि हुज़ूर इजाज़त दीजिए कि मैं इसकी गर्दन उड़ा दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहने दो, इसके कुछ साथी ऐसे हैं या होंगे कि उनकी नमाज़ों और उनके रोज़ों के मुकाबला में तुम अपनी नमाजें और अपने रोज़े हकीर जानोगे, लेकिन वो लोग दीन से इस तरह खारिज होंगे जिस तरह तीर निशाना से पार निकल जाता है। तीर फेंकने के बाद तीर के पर को देखा जाएगा तो इसमें भी कोई खून का असर ना होगा। तीर की बाड़ को देखा जाएगा तो इसमें भी खून का कोई निशान ना होगा और तीर जानवर के गोबर और खून से पार निकल चुका होगा। ऐसे ही इन खबीसों की मिसाल है कि दीन के साथ इनका सिरे से कोई ताल्लुक ही ना होगा। ये हदीस मुत्तफक अलैह है। हज़रत शरीक बिन शहाब ने बयान किया कि मुझे इस बात की शदीद ख्वाहिश थी कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी सहाबी से मिलूं और इनसे ख्वारिज के मुतल्लिक दरियाफ्त करूं। इत्तफाकन मैं ईद के रोज़ हज़रत अबू बरज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इनके कई दोस्तों के साथ देखा तो मैंने इनसे दरियाफ्त किया कि क्या आपने खारजों के बारे में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ सुना है। उन्होंने फरमाया, हाँ, मैंने अपने कानों से सुना और अपनी आँखों से देखा है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में कुछ माल पेश किया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माल को उन लोगों में तकसीम फरमा दिया जो कि दाएं और बाएं बैठे हुए थे, और जो लोग पीछे बैठे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कुछ भी अता ना फरमाया। चुनाचे इनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और इसने कहा, ए मोहम्मद, आपने इंसाफ से तकसीम नहीं की। वो शख्स स्याह रंग, सर मुड़ा हुआ और सफ़ेद कपड़े पहने हुए था और इमाम अहमद बिन हम्बल की रवायत है कि इसकी दोनों आंखों के दरमियान माथे पर सजदों का निशान था। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी इस बात पर शदीद नाराज़ हुए और फरमाया, खुदा की कसम, तुम मेरे बाद मुझसे बढ़कर किसी शख्स को इंसाफ करने वाला ना पाओगे। फिर फरमाया, आखिरी ज़माना में कुछ लोग पैदा होंगे, ये शख्स भी इन्हीं लोगों में से है। और एक रवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मशरिक़ की तरफ से कौम निकलेगी, ये आदमी भी इन लोगों में से है और इनका तौर तरीका भी यही होगा। वो कुरान मजीद की नहायत शीरी अंदाज में तिलावत करेंगे। कुरान इनके हलक से नहीं उतरेगा मगर वो इस्लाम से इस तरह निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार से निकल जाता है। इनकी निशानी ये है कि वो सर मुड़े हुए होंगे, हमेशा निकलते ही रहेंगे यहाँ तक कि इनका आखिरी गिरोह दज्जाल के साथ निकलेगा। इस हदीस को इमाम नसाई, अहमद इब्न अबी शैबा और बाज़ार ने रवायत किया है। इमाम हाकिम ने फरमाया कि यह हदीस सही है। इमाम हैसमी ने फरमाया इसके रिजाल सही हदीस के रिजाल हैं।
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے آزاد کردہ غلام حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن ابی منافق کے بیٹے جو کہ صحابی تھے حضرت عبداللہ بن ابی نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھے اجازت دے کہ میں اپنے والد یعنی منافقین کے سردار عبداللہ بن ابی کو قتل کر دوں، کیونکہ وہ اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اذیت پہنچاتا ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ، اپنے والد کو مت قتل کرو۔ وہ چلے گئے۔ کچھ دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ، مجھے اجازت عطا کریں اور میں اسے یعنی اپنے والد کو قتل کر دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے والد کو مت قتل کرو۔ پھر وہ تیسری مرتبہ آئے اور پھر یہی عرض کیا اور اسی طرح کا جواب ملا۔ وہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، آپ وضو فرمائیں اور مجھے اپنے وضو کا پانی عطا کر دیں، شاید اس بابرکت پانی سے اس منافق کے دل میں نرمی اور رقت پیدا ہو جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضو فرمایا اور وضو کا پانی نے عطا کیا تو انہوں نے اپنے والد کو وہ پانی پلایا۔ اسی حدیث کو امام عبد الرزاق، حاکم اور ابن ابی عاصم نے روایت کیا ہے اور امام حیثمی نے فرمایا اس کے رجال صحیح حدیث کے رجال ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ جب رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی فوت ہو گیا تو اس کے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ صحابی تھے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ، مجھے اپنی قمیض مبارک عطا فرمائیے کہ میں اس سے اپنے والد کو کفن دوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی نماز جنازہ پڑھیں اور اس کے لیے دعائے مغفرت بھی فرما دیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں اپنی قمیض عطا فرما دی اور فرمایا، جنازہ کے وقت مجھے اطلاع کر دینا تاکہ میں اس پر نماز پڑھوں۔ جب اطلاع دی گئی، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر نماز پڑھنے کا ارادہ کرتے ہوئے قیام فرمایا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روکا اور عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو منافقین پر نماز پڑھنے سے منع نہیں فرمایا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے دونوں باتوں کا اختیار دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر آپ اپنی طبعی شفقت اور عفو درگزر کی عادت کریمانہ کے پیش نظر ان کے لیے یعنی منافقین کے لیے 70 مرتبہ بھی بخشش طلب کریں تو بھی اللہ تعالیٰ انہیں ہرگز نہیں بخشے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر نماز پڑھی تو وحی نازل ہوئی، اور آپ کبھی بھی ان منافقوں میں سے جو کوئی مر جائے تو اس کے جنازے پر نماز نہ پڑھیں۔ یہ حدیث متفق علیہ ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام عبداللہ بن ابی کی قبر پر تشریف لے گئے جبکہ اسے گڑھے میں داخل کر دیا گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر اسے باہر نکالا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے گھٹنوں پر رکھا، اس پر اپنا لعاب دہن ڈالا اور اپنی قمیض اسے پہنائی، کیونکہ اس عبداللہ بن ابی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قمیض پہنائی تھی۔ حضرت سفیان اور حضرت امام ابو ہارون یحییٰ نے فرمایا، اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اطہر پر 2 قمیضیں تھیں۔ عبداللہ بن ابی کے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ صحابی تھے نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے باپ کو وہ قمیض پہنائیے جو جسم اطہر سے لگی ہوئی ہے۔ حضرت سفیان نے بیان کیا کہ لوگوں کا خیال ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس لیے عبداللہ بن ابی کو اپنی قمیض پہنائی کہ اس کے احسان کا بدلہ ہو جائے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی قمیض بطور کفن پہنا کر کیا تھا۔ یہ حدیث متفق علیہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ بارگاہ نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو کر عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ، قبیلہ دوس والوں نے نافرمانی کی۔ امام مسلم کی روایت میں ہے کہ انہوں نے کفر کیا اور حق سے منکر ہوئے تو آپ ان کی بربادی کے لیے بد دعا کیجیے۔ کہا گیا دوست ہلاک ہوئی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی۔
اے اللہ قبیلہ دوست کو ہدایت عطا فرما اور انہیں دین میں واپس لے آ۔ یہ حدیث متفق علیہ ہے۔ محترم ناظرین، اسی پر منافقین کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح رحیم و شفیق تھے، یہ احادیث کا سلسلہ ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کل ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔